they only go to these two political parties? Will they only go according to the seats they have, which are 66 in all? उसकी परसेंटम से लेंगे रिजर्व सीट्स और बाकी रह जाएंगी, या इन्हीं में ही बांटनी है सारी सीट्स? प्लीज ये बता दें सर। मेरे ख्याल में इनमें नहीं बांटी जा सकती, बिकॉज मेरा पहला जवाब ये पहला जवाब ये का क्वेश्चन, अगर आपका ये जवाब है, सपोज फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट कितने लोग हैं? 77 they did not join सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, फिर क्या होता है? वही मैं जवाब दे रहा था, फिर क्या होता है? मैं वही जवाब दे रहा था कि अगर देयर आर लेफ्ट ओवर रिजर्व सीट्स, will there be left over? That is the question. if there are, how will they be allocated? That's the the leftover seats, वो रिजर्व सीट कैसे बढ़ती पूरी? वही मैं जवाब दे रहा हूँ सर। अंडर द प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम, what is constitutionally barred is that you get any seat which is more than your representation. That's the first principle. I don't understand the answer. That's the negative. I've asked you a question. Right, that isn't. आपके सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन किया ना, सपोज दे डिड नॉट ज्वाइन, सर वही मैं जवाब दे रहा था। मैं समझा नहीं, तो समझाएं। What my lord, the chief justice is saying, let me just say again, we are taking an assumption that there is no, there are independents and there are two political parties. और नहीं ज्वाइन करना सर अगर मैं सेकंड पार्ट कहूंगा ना तो जवाब मिल जाएगा। मैं जरा क्लियर कर दूं कि सिर्फ इंडिपेंडेंट्स का एक सेट है, which is 266, जो बाकी सीटें हैं वो दो पॉलिटिकल पार्टीज ने इक्वली डिवाइडेड है, मेकिंग इट सिंपल हाइपोथेटिकल एग्जाम. नाउ आर यू सेइंग दैट द प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन सिस्टम मींस दैट दीज टू पॉलिटिकल पार्टीज जितनी इन्होंने सीटें ली हैं उसके हिसाब से रिजर्व सीट से अपना शेयर ले लेंगे? Yes. बाकी क्या होगा बाकियों के साथ देखेंगे, लेकिन ये नहीं हो सकता कि इन दोनों पार्टीज को 70 सीटों का डिवीजन आधा ये नहीं हो सकता। वरना प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का क्या मतलब? ये नहीं हो सकता। इसको अपने 51 के तहत बताना है कि ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सारा जो इस वक्त कोर्ट में हेयरिंग हो रही है इसकी सिर्फ और सिर्फ एक ही वजह है, और वो ये थी कि बल्ले का निशान नहीं दिया गया। अगर कोई भी ऐसा फैसला किया जाए जो मुल्क के मुफाद से टकरा रहा हो तो वो सिर्फ एक आदमी को या दो आदमी को नुकसान नहीं पहुंचाता, पूरी सोसाइटी को, पूरी कौम को और मुल्क को ख़ास तौर पे बड़ा नुकसान पहुंचाता है। मेरी ज़ाती राय है, और बहुत ध्यानदारी से, क्योंकि मुझे इस बात की भी तकलीफ़ होती है कि इदारे तबाह ना हो जाएं, और मुझे इस बात की भी तकलीफ़ है कि सियासत हमारी तबाही की तरफ ले आने में इदारों ने एक बड़ा किरदार अदा किया, चाहे वो नादानी से किया, नासमझी से किया, गलती से किया, लेकिन वो किरदार क्योंकि अब खुल के सामने आ रहा है तो वो फिर जाहिर है कि लोग उसको क्रिटिसाइज़ करेंगे। लेकिन उसके बावजूद मैं ये कहता हूँ कि इदारों को कम से कम आज के बाद अपनी इस्लाह कर लेना चाहिए। जो हो चुका सो हो चुका, क्योंकि किसी भी मसले का हल हमेशा उसी वक्त मिलता है कि जब आप उसके ऊपर पुरानी मादी को कुरेदने के बजाय नए मुस्तकबिल की तामीर करते हैं। मैं तो आज भी ये सोच के बाद परेशान होता हूँ कि जिस तरह 50 साल के बाद भुट्टो के केस का फैसला हुआ और बाद में अदालतों ने उसका एक्नॉलेज किया इस बात को कि हमसे गलती हुई थी, लेकिन उसका जो नुकसान और जो तबाही इस मुल्क ने देखी है, क्या उसका अजाला वो लोग जज कर सकेंगे जिन्होंने जो गलत फैसला दिया था, चाहे उन्होंने दबाव में दिया। मैं तो आज भी इस बात का कायल हूँ, बिल्कुल ध्यानदारी से कह रहा हूँ कि अगर कोई शख्स दबाव नहीं बर्दाश्त कर सके और कोई किसी लालच को इग्नोर ना कर सके तो उसके लिए लाख दर्जे बेहतर ये है कि वो इस्तीफा दे के घर चला जाए और दूसरा काम कर ले, ताकि कम से कम कब्र के अज़ाब से तो बच जाएगा। क्योंकि दुनिया तो फ़ानी है, कितना जिंदा रह लेगा, 10 साल 20 साल 50 साल, फिर कब्र में जाना। उसके जुर्म इसलिए बहुत ज़्यादा भारी होंगे कि उसकी वजह से एक या दो आदमी मुतासर नहीं होंगे, उसकी गलती की वजह से हज़ारों लाखों नहीं करोड़ों लोग मुतासर होंगे। तो मैं तो इस चीज़ का हमेशा से कायल हूँ कि आदमी अगर दबाव बर्दाश्त नहीं कर सकता,
فیصلہ انصاف سے نہیں کر سکتا تو وہ بہتر ہے کہ دوسرا کام شروع کر دے. کوئی ضروری نہیں کہ اسی کام میں بیٹھے, کم از کم دوسرے کام میں وہ ان گناہوں سے تو بچ جائے گا جس کا خمیازہ وہ بعد میں قبر میں جا کے فیس کرے گا. اب آپ یہ دیکھیں کہ اللہ نہ کرے میرے منہ میں خاک, میں آج بھی اس بات پر پورا میرا 100% یقین ہے کہ اگر یہ سیٹیں دوسروں کو بانٹی گئیں تو خدا نہ خواستہ ملک میں فسادات پھیلنے کا بھی خطرہ ہوگا. کیونکہ اب وہ زمانہ نہیں ہے جو بھٹو ٹائپ دور کا زمانہ تھا, جو بھٹو صاحب کا زمانہ تھا. اس وقت سوشل میڈیا نہیں تھا, لوگوں میں اتنی اویئرنیس نہیں تھی. اس وقت ہر آدمی چھوٹی چھوٹی باتوں کا تجزیہ کر رہا ہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمیں تو خود حیرت ہوتی ہے دیکھ کے کہ ایک زمانہ تھا جب اگر کوئی آدمی غلط کام کرتا تھا, مثال کے طور پہ کوئی سگریٹ پیتا تھا تو چھپ کے پی لیتا تھا, سامنے نہیں آتا تھا. لیکن اس وقت جو کام ہو رہے ہیں وہ تو بالکل کھلے عام نظر آ رہے ہیں کہ غلط کام ہو رہے ہیں. جیسے مثال کے طور پہ کوئی آ کے یہ کہہ دے کہ بھئی یہ فیصلہ ہوگا, یہ فیصلہ نہیں ہوگا, تو بھئی یہ فیصلہ کرنے نہ کرنے کا اختیار اس کو دے کس نے دیا, یا اس کو پتہ کہتے ہیں کہ یہ فیصلہ ہوگا یا نہیں ہوگا. دوسری چیز یہ کہ جس طرح کے کیسز بنائے جاتے ہیں اور ابھی جو نئے کیس بنائے جا رہے ہیں, میری تو سوچ کے مطابق یہ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے یہ کیسز وہ ہیں جو پاکستان کو بڑا شدید نقصان پہنچائیں گے. اس لیے کہ اب جو آنے والا وقت میں دیکھ رہا ہوں, میری اپنی ایک ویژن ہے, میرا اپنی ایک آبزرویشن ہے, اگر ان چیزوں کو آج ٹھیک کر لیا گیا تو پاکستان کے حالات انشاءاللہ بہت زیادہ اچھے ہو جائیں گے. غلطیاں ہو گئی ہیں, سب سے ہو گئی ہیں, کوئی بات نہیں, ہو گئی, ختم کر دیا ہے, لیکن کم از کم آج سے تو فیصلہ کر لیا جائے کہ اب یہ غلطیاں نہیں کرنا ہے. کیونکہ اگر آپ غلط کیس بنائیں گے تو ینگ جنریشن خاص طور پہ اس چیز کو بہت زیادہ فیل بھی کر رہی ہے, اس کے نیگیٹو فیلنگ ڈیولپ ہو رہی ہے. کیونکہ ہر آدمی کو نظر آ رہا ہے, خاص طور پہ جیسے یہ اب میں تو ہمیشہ اس بات کا قائل ہوں کہ عمران خان نے اگر جرم کیا ہے اور کیس سچا ہے, ڈاکومنٹڈ ہے, بالکل 100% سزا دی جائے. لیکن بلیک میلنگ کے لیے کیس بنانا کسی بھی کے اوپر بھی, چاہے وہ نواز شریف ہو, عمران خان ہو, زرداری صاحب ہو, اس کو بلیک میلنگ کرنے کے لیے کیس بنانا ہی ایک بہت بڑا جرم ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اس سے وقتی طور پہ تو فائدے اٹھا لیتے ہیں, لیکن لانگ ٹرم میں جا کے وہ نقصان دہ ہوتا ہے اور ملک کی تباہی کا سبب بنتا ہے. میرا آج بھی اس بات پہ بلیو ہے, اگر یہ اس قسم کی باتیں نہ ہو رہی ہوتی تو شاید آج پاکستان کی اکنامی دنیا کی بہترین اکنامی میں ایک ہوتی. کیوں؟ اس کی وجہ میں بڑی ایک سمپل سی بتا دوں کہ جب لوگوں کو یہ پتا ہوتا کہ مجھے ووٹ جو ہے عوام سے لینا ہے جا کے, تو وہ عوام کا کام کرنے پہ مجبور ہوتے. اگر وہ 100% بھی نہیں کرتے تو 50% بھی کرتے تو آج پاکستان کی اکنامی کی گروتھ کہیں سے کہیں پہنچ چکی ہوتی. لیکن جب ان کو پتا ہے کہ ہمیں جو سیٹیں ملنا ہے ہمیں عوام سے نہیں لینا ہے, تو پھر اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ کام کیوں کریں گے. تو میرا مقصد صرف اور صرف یہی ہے, اور یہ بالکل میں دیانتداری سے کہہ رہا ہوں کہ میری سوچ یہ ہے کہ اگر اب بھی اصلاح نہ کی گئی تو نہ صرف ادارے تباہ ہو جائیں گے, بلکہ میں تو سمجھتا ہوں کہ شاید ملک کو وہ ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا جس کا شاید ابھی لوگ تصور بھی نہیں کر رہے. کیونکہ ایک چیز ہوتی ہے برداشت ہوتی ہے, وہ ایک حد تک ہوتی ہے, اس کے بعد پھر وہ اچانک خدا نہ خواستہ لوگوں کے ذہنوں سے وہ ایک غلط نیگیٹو فیلنگ کی صورت میں سامنے آتی ہے, اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ملک تباہ و برباد ہو جاتے ہیں. کیونکہ دیکھیں آپ, اللہ نے پاکستان کو ایک بہت اچھی اپارچونٹی دی کہ اسے ایٹمی طاقت بنایا, ہمیں صرف اپنی معیشت کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اور معیشت ٹھیک ہونے کا صرف اور صرف ایک ہی فارمولہ ہے کہ چھوٹا ہو بڑا ہو, کسی پہ جھوٹے کیس نہ بنائے جائیں اور کسی سچے کیس والے کو انارو نہ دیا جائے. یہی ایک وہ واحد راستہ ہے کہ اگر اس پہ عمل کیا ہے تو پاکستان کی اکنامی بہت تیزی سے اوپر چلی جائے گی, اور پاکستان دنیا کی ایک مضبوط معیشت کی صورت میں دنیا پہ نظر آئے گا. اور یہ بھی ایک بات طے ہے کہ جس ملک کی معیشت اچھی ہو اور اس کے پاس ایٹمی صلاحیت بھی ہو تو وہ دنیا پہ حکمرانی کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. پاکستان زندہ باد.